JK न्यूज। अस्सलामुअलैकुम, JK न्यूज में खुश आमदीद। खबरनामे के साथ मैं हूं मोहम्मद रफीक मुगल। नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। सदर आज़ाद कश्मीर के बयान को तोड़ मोड़ कर पेश किया गया। पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर को सूबा बनाने का सोच भी नहीं सकती। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद की वजाहत। ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सदर सरदार अतीक अहमद खान कहते हैं कि गैर रियासती जमातों का एजेंडा कश्मीर की वहदत के खिलाफ गहरी साजिश है। कश्मीरी अवाम गैर रियासती जमातों के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सब्ज़ हिलाली परचम तले मुत्तहिद हो जाएं। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के सदर राजा फारूक हैदर खान कहते हैं कि पाकिस्तान की सलामती और बका कश्मीर से वाबस्ता है। आज़ादी के लिए कश्मीरियों ने लाखों जानों के नजराने पेश किए। शुहदा के खून का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत में किया जाएगा। आज़ाद कश्मीर के सीनियर वजीर चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा है कि मसला कश्मीर पर पीपल्स पार्टी की हुकूमत की पॉलिसी मजबूत बुनियादों पर अस्तवार है। आज़ाद कश्मीर को सूबा बनाने की अफवाहें फैलाने वाले सियासी बेरोजगारों को कश्मीरी अवाम अच्छी तरह जानते हैं। आज़ाद कश्मीर में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ शहरों और देहातों में एहतजाजी मुजाहिरे, हुकूमत और वापडा के खिलाफ शदीद नारेबाजी। लोड शेडिंग के बायस तमाम कारोबारी जिंदगी मफलूज होकर रह गया। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के साबिक सदर चौधरी मोहम्मद सईद ने कहा है कि मुल्क में बेरोजगारी का मसला शिद्दत इख्तियार कर चुका है, जिससे निपटने के लिए सनती तरक्की के फरोग के लिए मौसर इक़दामात उठाने की ज़रूरत है। आज़ाद कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ज़ेरे एहतमाम मुनक्कदा सेमिनार से खिताब। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अब्दुल मजीद ने वाज़ेह किया है कि पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर को सूबा बनाने का सोच भी नहीं सकती। सूबे के हवाले से सदर आज़ाद कश्मीर के बयान को तोड़ मोड़ कर पेश किया गया है। कंट्रोल लाइन के करीब हजीरा के मुकाम पर पीपल्स पार्टी के ज़ेरे एहतमाम मुनक्कदा एक जलसा से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म चौधरी अब्दुल मजीद का कहना था कि आज़ाद कश्मीर को सूबा बनाने से मुतल्लिक प्रोपेगंडे में कोई सदाकत नहीं है। उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर की पुरअमन और कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हल के बगैर जनूब मशरकी एशिया में पायदार अमन कायम नहीं हो सकता। अक़वाम मुत्तहिदा बताए कि कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत देने की करारदाद सर्द खाने में क्यों पड़ी हुई है। उन्होंने कहा कि भारत जमहूरियत का अलम बरदार होने के बावजूद कश्मीरियों को आजादी और हक खुद इरादियत देने से मुताल्लिक अपना वादा पूरा नहीं कर रहा। वजीर आजम ने कहा कि 6384 मुलाजमतें देने के अलावा 3 मेडिकल कॉलेजेस और नई यूनिवर्सिटियां कायम की। पुलिस में मजीद 2000 अफराद भर्ती किए जाएंगे। आजाद कश्मीर में कोई नया जिला और सब डिवीजन कायम नहीं किया जाएगा। जलसा से आजाद कश्मीर कानून साज असेंबली के स्पीकर सरदार गुलाम सादिक ने खिताब करते हुए कहा कि नवाज शरीफ जेल में मच्छरों से डरकर मुल्क से फरार हो गए थे। आज किस मुंह से पीपल्स पार्टी के खिलाफ जहर उगल रहे हैं। जलसा से सीनियर वजीर चौधरी यासीन समेत दीगर वज़रा और पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने खिताब किया। इस मौका पर वजीर आजम ने मुतअद्दिद तालीमी इदारों और अस्पतालों के क़याम समेत मुतअद्दिद तरक्याती मंसूबों का ऐलान किया। इससे कबल वजीर आजम आजाद कश्मीर का हजीरा पहुंचने पर वालिहाना इस्तकबाल भी किया गया। ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सदर सरदार अतीक अहमद खान ने कहा है कि गैर रियासती जमातों का एजेंडा कश्मीर की वहदत के खिलाफ गहरी साजिश है। कश्मीरी अवाम गैर रियासती जमातों के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सब्ज़ हिलाली परचम तले इकट्ठे हो जाएं।
سردار عتیق احمد خان نے مجاہد منزل راولپنڈی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مسلم کانفرنس تقسیم کشمیر کی تمام سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے اور ریاست کی وحدت اور تشخص کو برقرار رکھنے کے لیے سامراجی قوتوں کے تمام عزائم کو پوری قوت کے ساتھ کچل کر رکھ دے گی۔ انہوں نے کہا کہ 26 مئی کو مسلم کانفرنس کا کوٹلی کے مقام پر منعقد ہونے والا مرکزی کنونشن آزاد کشمیر کی سیاست کا رخ تبدیل کر کے دھاندلی کے ذریعے آزاد کشمیر کے عوام پر مسلط ہونے والے حکمرانوں کو واضح پیغام دے گا کہ کشمیری عوام آزاد کشمیر میں غیر ریاستی جماعتوں کے وجود کو کسی بھی صورت میں قبول نہیں کریں گے۔ سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ پاکستان کی موجودہ حکومت اور اپوزیشن جماعتیں مسئلہ کشمیر کو بھول چکی ہیں اور غیر ریاستی جماعتوں نے کشمیر کے قومی تشخص کو پامال کر کے رکھ دیا ہے۔ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے صدر راجہ محمد فاروق حیدر خان نے کہا ہے کہ پاکستان کی سلامتی و بقا کشمیر سے وابستہ ہے۔ آزادی کے لیے کشمیریوں نے لاکھوں جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ شہداء کے خون کا تحفظ ہر صورت میں کیا جائے گا۔ راجہ محمد فاروق حیدر خان نے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مسئلہ کشمیر کو فراموش نہ کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ حکمران اور پالیسی ساز ادارے یاد رکھیں کہ مایوسی کے عالم میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آزادی کے حصول کے لیے کشمیری عوام نے 5 لاکھ سے زائد جانوں کا نذرانہ پیش کیا اور ہم شہداء کی ان مقدس قربانیوں کو کبھی رائیگاں نہیں جانے دیں گے۔ راجہ فاروق حیدر خان نے کہا کہ مسلم لیگ نون ریاست کی نمائندہ جماعت ہے اور غیر ریاستی جماعتوں کا تانا دینے والے شیخ چلی نے اپنے دور حکومت میں کشمیری عوام کا تشخص بری طرح پامال کرتے ہوئے اپنی پوری جماعت کو آصف علی زرداری کے قدموں میں ڈھیر کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ایسے لوگوں کو اپنے گریبان میں جھانک کر دوسروں پر تنقید کرنی چاہیے۔ آزاد کشمیر کے سینئر وزیر چودھری محمد یاسین نے کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر پر پیپلز پارٹی کی حکومت کی پالیسی مضبوط بنیادوں پر استوار ہے۔ آزاد کشمیر کو صوبہ بنانے کی افواہیں پھیلانے والے سیاسی بے روزگاروں کو کشمیری عوام اچھی طرح جانتے ہیں۔ چودھری محمد یاسین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو نے پیپلز پارٹی کی بنیاد مسئلہ کشمیر پر رکھی اور پارٹی کے قیام سے لے کر آج تک پیپلز پارٹی کا مسئلہ کشمیر پر مضبوط اور جرأت مندانہ موقف پوری دنیا پر عیاں ہے۔ چودھری محمد یاسین نے کہا کہ ہم بھارت سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں مگر مسئلہ کشمیر پر کسی بھی صورت میں سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان ہماری امیدوں اور امنگوں کا محور و مرکز ہے۔ کشمیری عوام پاکستان کے خلاف کسی بھی سازش کو ناکام بنانے کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی تاریخ قربانیوں سے عبارت ہے۔ شہید عوام سے لے کر شہید جمہوریت محترمہ بے نظیر بھٹو تک قربانیوں کی طویل تاریخ رکھنے والی جماعت نے بکنا اور جھکنا نہیں سیکھا۔ چودھری محمد یاسین نے کہا کہ بجٹ میں عوام کو بھرپور ریلیف دیں گے۔ پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے کارکن صدر آصف علی زرداری اور یوسف رضا گیلانی کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے ہیں۔ آزاد کشمیر میں بھی بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف شہروں اور دیہاتوں میں احتجاجی مظاہرے، حکومت اور وابڈا کے خلاف شدید نعرے بازی۔ لوڈ شیڈنگ کے باعث تمام کاروبار زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ گزشتہ 1 ماہ سے پاکستان کی طرح آزاد کشمیر کے تمام اضلاع بھی بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی لپیٹ میں ہیں، جس کی وجہ سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف آزاد کشمیر کے تمام علاقوں میں احتجاجی مظاہروں، جلسوں اور جلوسوں کا سلسلہ جاری ہے۔ عوام حکومت اور وابڈا کے خلاف سڑکوں پر سراپا احتجاج ہیں۔ شہریوں نے سڑکوں پر ٹائر جلائے اور حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ نہ ہوا تو آزاد کشمیر کے عوام پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کریں گے۔ فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے سابق صدر چودھری محمد سعید نے کہا ہے کہ ملک میں بے روزگاری کا مسئلہ شدت اختیار کر چکا ہے، جس سے نمٹنے کے لیے صنعتی ترقی کے فروغ کے لیے مؤثر اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ آزاد کشمیر چیمبر آف کامرس کے زیر اہتمام منعقدہ سیمینار سے خطاب۔
آزاد جموں کشمیر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے زیر اہتمام مسٹ یونیورسٹی میرپور میں طلباء و طالبات میں صنعتی ترقی کے حوالے سے شعور بیدار کرنے کے لیے ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے سابق صدر چودھری محمد سعید تھے، جبکہ صدارت چیمبر آف کامرس آزاد کشمیر کے صدر ڈاکٹر محمد اکرم چودھری نے کی۔ تقریب میں مسٹ یونیورسٹی کے طلباء و طالبات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے ملک میں بے روزگاری کے خاتمے اور صنعتی ترقی کے حوالے سے اپنے تجربات کی روشنی میں طلباء و طالبات کو آگاہ کیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج آزاد کشمیر چیمبر آف کامرس اور سمیڈا نے جو یہ ایفرٹ کی یہ بہت زبردست تھی، کیونکہ ہمارے ملک میں امپلائمنٹ ایک ان امپلائمنٹ رادر بہت سیریس ایشو ہے، اور گورنمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر مل کر جو جابس کریٹ کر رہا ہے وہ اتنی نہیں ہے کہ یوتھ کو اکوموڈیٹ کیا جا سکے فلی۔ تو اگر یہ انٹرپرینورشپ جو ہے یہ اس کی طرف توجہ دی جائے اور لوگ اپنے اسمال اور میڈیم سائز کے بزنسز ڈیولپ کر سکیں جو الٹیمیٹلی انشاءاللہ گریجویٹ کریں گے فار دا لارجر اینڈ بگر بزنسز، تو وہ بہت بہتر ہوگا۔ آج یہ بڑی اچھی ایفرٹ تھی جس میں سارے ان طریقوں کو ڈسکس کیا گیا۔ میں نے بھی ایز اے گیسٹ اسپیکر جو میرے ایکسپیرینسز ہیں لائف کے، ہاؤ ٹو گریجویٹ بزنسز فرام اسمال ٹو میڈیم ٹو لارجر اینڈ بگر بزنسز، تو وہ سارے شیئر کیے۔ مجھے امید ہے کہ ہم ایک ایسی گراؤنڈ تیار کر لیں گے جس میں یہ چیزیں آگے جا کے بڑی یوزفل ثابت ہوں گی۔ اس سیمینار منعقد کرنے والے تمام لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں، اور اس سیمینار سے خاص کر جو ہمارے بزنس ایڈمنسٹریشن کے اسٹوڈنٹس ہیں، بزنس اینڈ مینجمنٹ سائنسز کے، ان کو بہت ہی فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ملی ہے۔ تو یہ جتنے اسٹوڈنٹس ہمارے جنہوں نے اس سیمینار میں پارٹیسپیٹ کیا ہے، میرے خیال میں جتنا نالج انہیں اس سیمینار سے ملا ہے یا ملے گا مزید، وہ کتابوں میں وہ چیزیں نہیں ملتی ہیں۔ یہ سیمینار جو ہم نے آرگنائز کیا یہ آزاد کشمیر چیمبر آف کامرس سمیڈا اور میرپور یونیورسٹی کے تعاون سے کیا۔ اے جے کے چیمبر آف کامرس سے یوتھ کمیٹی نے یہ سب کچھ آرگنائز کیا۔ اس سیمینار کا مقصد تھا انٹرپرینورشپ، اور انٹرپرینورشپ ہم نے بچوں کو سکھایا کہ کیا ہے۔ ہم نے جو مسٹ کے MBA کے فائنل ایئر کے اسٹوڈنٹس تھے ان کو بتانے کی کوشش کی کہ انٹرپرینورشپ کیا ہے اور وہ کیسے اپنے بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہر بندے کے لیے امپلائی ہونا مشکل ہے، امپلائمنٹ کی لمیٹڈ اویلیبلٹی ہے۔ سو کچھ لوگوں نے بزنسز بھی لگانے ہیں جنہوں نے ایونچولی امپلائمنٹ کریٹ کرنی ہے۔ سو اس کے اویئرنیس کے بارے میں ہم نے یہ سیمینار آرگنائز کیا تھا۔ میرپور چیمبر آف کامرس اور مسٹ یونیورسٹی کی مدد سے جو سمیڈا کے متعلق جو ہم ایک پریزنٹیشن دی گئی ہے، ہم اس سے بہت زیادہ سیٹسفائی ہیں، بہت زیادہ اچھا لگا ہے، تاکہ ہمارے کیریئر ڈیولپمنٹ میں ہماری انٹرپرینرشپ جو بہت سے لوگ جو ہے نا ہم میں سے MBA کے بعد جو ہے نا اپنا بزنس کھولنا چاہتے ہیں یا کسی قسم کا کام کرنا چاہتے ہیں، اس کو اسمال سے میڈیم اینڈ دین لارج کمپنیز میں کنورٹ کرنے کے لیے، تو یہ بہت اچھا ہے، تو ہمیں بہت اچھا لگا ہے، بہت اچھا فروٹفل ہمیں انفارمیشن ملی ہے یہاں سے۔ دس از اے ویری گڈ پلیٹ فارم فار آل اسٹوڈنٹس آف مسٹ۔ SME کو مسٹ یونیورسٹی سے یا بزنس اسٹوڈنٹ سے جوڑا جا رہا ہے، جو ہمارے لیے ایک بہت ہی اچھا پلیٹ فارم بن گیا جہاں سے ہم آگے بزنس کو فردر چلا سکتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس کے پاس اتنی وقت نہیں تھی کہ وہ کسی اور آرگنائزیشن میں یا کوئی ایز سچ ورک کر سکیں۔ ہمارے فیوچر میں، ہمارے نیئر فیوچر میں ہمیں بہت زیادہ ہمیں یہ فائدے مند ہے، کیونکہ اس نے مین فوکس آن دا بزنس، مور اینڈ مور بزنس اپرچونٹی پہ فوکس کیا ہے، مور دی انکریمنٹ آف مور اینڈ مور امپلائمنٹ ریٹس۔ اس سے ہماری امپلائمنٹ ریٹ انکریز ہوگا اور ان امپلائمنٹ میں بہت کم سے کم کمی آ سکے گی۔ آزاد کشمیر کے وزیر ٹرانسپورٹ محمد طاہر کھوکھر نے کہا ہے کہ MQM ملک کے 98% محکوم و مظلوم پسماندہ طبقات کی جماعت ہے، جس نے ہمیشہ غریب اور متوسط طبقے کے افراد کے حقوق کی بازیابی کے لیے اقدامات کیے ہیں۔ ملک سے موروثی سیاست کا خاتمہ کر کے ہی غریب کو ان کے حقوق دلائے جا سکتے ہیں۔ متحدہ قومی موومنٹ سینٹرل ایگزیکٹو کونسل کے رکن و حق پرست وزیر ٹرانسپورٹ طاہر کھوکھر نے کہا ہے کہ MQM مزدوروں، کسانوں اور ہاریوں سمیت ملک کے 98% محکوم و مظلوم پسماندہ طبقات کی جماعت ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ متحدہ قومی موومنٹ نے ہمیشہ غریب اور متوسط طبقے کے افراد کے حقوق کی بازیابی کے لیے اقدامات کیے ہیں۔ ملک سے موروثی سیاست کا خاتمہ کر کے ہی غریبوں کو ان کے حقوق دلائے جا سکتے ہیں۔ آزاد کشمیر کے محنت کشوں کے مسائل سے
आगाह हूँ। जब तक इख्तियार है इनके मसाइल के हल के लिए हर मुमकिन इक़दाम करूंगा। उन्होंने कहा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन ने हमेशा गरीबों और मजलूमों को उनके हुकूक दिलाने और गरीबों मतवस्त तबके से पढ़ी लिखी और बासलाहियत क़यादत को मुंतखब करके मतवस्त तबके को फैसला साजी के अमल में शामिल करने की बात की है। ताहिर खोकर ने कहा कि मुल्क भर में MQM के कारकुनान, जिम्मेदारान और हक परस्त अवामी नुमाइंदगान कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन के फिक्र फलसफा की तबलीग और अमली नफाज के लिए कोशां हैं। जमीयत उलमाए जम्मू कश्मीर के सदर मौलाना पीर अतीकुर रहमान ने कहा है कि आलम कुफ्र की साजिशों को नाकाम बनाने के लिए उम्मत मुस्लिमा मुत्तहिद हो जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और इसके हबीब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में गुजरे हुए लम्हात सरमाया हयात हैं। महफिल नात की तकरीब से खिताब। मौलाना पीर मोहम्मद अतीकुर रहमान सज्जादा नशीन दरबार आलिया फैजपुर शरीफ ने महफिल नात की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि अल्लाह ताला ने अपने वादे के मुताबिक अपने महबूब का जिक्र इस शान से बुलंद किया कि दुनिया में बोली जाने वाली तमाम ज़बानों और कुर्रे अर्ज़ के चप्पे चप्पे में हमारे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम के नजराने पेश किए जा रहे हैं। पीर मोहम्मद अतीकुर रहमान ने कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मीलाद मनाने वालों पर अल्लाह ताला अपनी अनायात की बारिश कर देता है। उन्होंने कहा कि बस्ती बस्ती करिया करिया मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सजाने वाले खुशबख्त होते हैं। उन्होंने कहा कि कुफ्र इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ मुत्तहिद हो चुका है। आए रोज मुसलमानों के खिलाफ साजिशें हो रही हैं। उन्होंने कहा कि अब वक्त है कि तमाम उम्मत यकजान होकर इन साजिशों को नाकाम बनाने के लिए मुत्तहिद व मुनज़्ज़म हो जाए। KIRF कम्युनिटी अस्पताल जातला में बरतानवी डॉक्टर्स की टीम ने सैकड़ों ऑपरेशंस किए। सीनियर ENT सर्जन डॉक्टर अब्दुल करीम चौधरी ने मीरपुर से इस टीम को ज्वाइन किया। बरतानवी डॉक्टर्स की यह टीम आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान का दोबारा दौरा करेगी। अशफाक अहमद KIRF जातला कम्युनिटी अस्पताल में बरतानवी डॉक्टर्स की एक बड़ी टीम लेकर आए। इस टीम ने करोड़ों रुपए मालियत के सैकड़ों ऑपरेशंस किए और अद्वियात भी मुफ्त तकसीम की। डॉक्टर चार्ल्स वीवा, जो दुनिया के चंद माहिर तरीन प्लास्टिक सर्जन में से एक हैं, उनकी इस टीम में बरतानवी डॉक्टर्स के साथ साथ मीरपुर से ENT सर्जन डॉक्टर अब्दुल करीम चौधरी और डॉक्टर फैसल बशीर ने भी शिरकत की। JK न्यूज से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि जिन्होंने मैनेज किया इस टीम को यहाँ लाने में, उसके बाद इस टीम की कारकर्दगी और एफिशिएंसी यहाँ के लोगों के लिए बहुत बड़ा गिफ्ट है। यहाँ के पुअर लोगों के लिए जो को पिंडी और लाहौर जाना ज़रा मुश्किल काम होता है, और यहाँ पर फ्री ट्रीटमेंट की सहूलत देना मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ा नेकी का काम है। इस सबसे बड़ी अच्छी एफर्ट है कि हम लोग जो सर्जरीज कर रहे हैं DHQ हॉस्पिटल मीरपुर वगैरह में और बाकी पेरिफेरी के हॉस्पिटल्स में, हमारे पास और लोड भी बहुत ज़्यादा है ENT के केसेस का, और प्रॉपर प्लास्टिक सर्जरी जो है अवेलेबल नहीं है, इसलिए हम लोग इस तादाद में ऑपरेशन कर नहीं सकते। तो हम लोग इनको इस तरह एंटरटेन कर नहीं सकते। हम एका दुक्का करते रहते हैं बीच में DHQ हॉस्पिटल मीरपुर में भी, लेकिन इस तरह के कैंप्स जो हैं उसमें तो एक तो सीखने का बहुत मौका मिलता है, दूसरी बात यह है कि ये अच्छा एक ड्रेन हो जाता है अच्छा खासा पेशेंट। आल्दो कि इनकी पोस्ट ऑप केयर हमने करनी है और हमें पता है कैसे करते हैं और हमें सीखने का मौका मिलता है। इसकी वजह से काफ़ी अच्छी एफर्ट है और उम्मीद है कि आइंदा भी ये जारी रहेगी। KIRF बरतानिया के अशफाक अहमद ने बरतानवी डॉक्टर्स की जो टीम लाई थी वो बड़े अहदाफ मुकम्मल करके बरतानिया चली गई। KIRF बरतानिया की एक टीम 2012 के आखिर में दोबारा आजाद कश्मीर और पाकिस्तान का दौरा करेगी और सैकड़ों मरीजों का इलाज और उनके ऑपरेशंस करेगी। कश्मीर के लिए 100 मुस्कुराहटें, KIRF बरतानिया का एक अजीम प्रोजेक्ट। अशफाक अहमद की क़यादत में डॉक्टर चार्ल्स वीवा और बरतानवी डॉक्टर्स की टीम एक काबिल तहसीन कारनामा अंजाम दे रही है। आप भी इस कार्य खैर में अपना हिस्सा डालिए। कैमरामैन कामरान चौधरी के साथ जुनेद अंसारी, JK न्यूज़ मीरपुर, आज़ाद कश्मीर। JK न्यूज़ में अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों से आगाही के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jknews.tv। इसके साथ ही मोहम्मद रफ़ीक मुग़ल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान। JK न्यूज़।